انت فاهم الكيف غزي بلم ترس لوات اللهم صل على محمد وآل محمد سب سے دلیا جناب سیدہ کے ایک فضائل کے چنشار اس کے بعد ایک ملوسون کے مسائل کے چنشار آپ لوگ سمجھ سمجھ پر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل رب میرا اللہ دیا ایسا بنا دے یا رب میرا اللہ جو جو من گرے زہرا کے گلے کو جلا دے یا رب میرا اللہ دیا ایسا بنا دے اور ہم فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا اثر ہے ہم فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا اثر ہے یا رب میرا لالا دیا ایسا بنا دے اور زہرا زہرا سے تقبل تو بڑی بات ہے نادا تاریخ میں تو ہم سر پیزا تو دکھا دے یا رب میرا ہر اور وہ لعنتی ہے جس بھی راضی نہیں زہرا وہ لعنتی ہے جس بھی راضی نہیں زہرا زمانہ رضی اللہ بنا دے یا رب میرا ہر لالا دیا ایسا بنا دے پر محمد والے محمد صلی اللہ